खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ आज के वक्त के लिए जो उसने बख्शा कि आपकी खिदमत में खुदावंद जिंदा खुदा के कलाम को लेकर आने वाला बनूँ। आज का जो कलाम खुदा ने मुझे दिया है ये है पौलुस रसूल का खत, दूसरा खत करंथियों के नाम 5वां बाब 21वीं आयत। इस तरह से लिखा है कि ये जो गुनाह से वाकिफ ना था किसी को हमारे वास्ते खुदा बाप ने गुनाह ठहरा दिया ताकि हम इसमें खुदा की रास्तबाजी बन जाए। अजीजों, पौलुस रसूल खुदावंद में आने से पहले हम उसकी जिंदगी से वाकिफ हैं कि उसने कलीसिया को बहुत तंग किया, कत्ल किया और अब वो दमिश्क की राह पर है ताकि मुल्क शाम में से मसीहों को कैद करके बांध करके यरूशलेम में लेकर आए। मगर दमिश्क की राह पर खुदावंद ने अपने चेहरे के नूर को उस पर जलवागर फरमाया, उसकी जिंदगी बदल गई और उसने कहा क्या खुदावंद तू कौन है? यीशु मसीह ने कहा क्या साउल है साउल तू मुझे क्यों सताता है? साउल ने कहा क्या खुदा तू कौन है? यीशु ने कहा कि मैं यीशु मसीह हूं। यीशु खुदावंद ने उसे जता दिया कि किस तरह से वो गैर कौमों के सामने खुदावंद की मनादी करेगा। पौलुस रसूल जो गैर कौमों का रसूल कहलाया जाता है, उसने करंथस में कलीसिया कायम की और उनको ये खत लिखता है और उनको यह हकीकत बताता है कि वो जो बेगुनाह और बेऐब था वही हमारे लिए गुनाह ठहरा दिया गया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी बन जाए। मेरे अजीजों, पौलुस रसूल खुदावंद यीशु की बाबत लिखता है कि उसकी जात में कोई गुनाह ना था, उसकी जिंदगी में उसके लोगों पे कोई खता नहीं थी। हालांकि बहुत सारे लोग उस पे गुनाह का इल्जाम लगाते थे, तरह तरह के बुतलान बांधते थे, तो भी खुदावंद ने कहा कि तुम में से कौन है जो मुझ पे गुनाह साबित कर सकता है? कोई इस काबिल ना था जो कि खुदा पर गुनाह को साबित कर सके। अजीजों, आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ढूंढते हैं कि शायद कोई गुनाह हमें मिल जाए, मगर वो ढूंढते रहेंगे, उनको कोई गुनाह नहीं नजर आएगा। खुदावंद यीशु मसीह ने तो कहा बड़ी बड़ी ऊंची आवाज से कि तुम में से कौन है जो मुझ पे गुनाह साबित कर सकता है? इल्जाम तो लगाते हो, साबित नहीं कर सकते। दुनिया के शुरू से लेकर आज तक और दुनिया की इंतहा तक ना तो कोई ऐसा शख्स आया है ना ही ऐसा कोई शख्स आएगा जो ये कह सके कि मुझ पे कोई गुनाह साबित, मुझ में कोई गुनाह साबित करो। यीशु मसीह नासरी बहुत मर्तबा आजमाया गया। हम जानते हैं अच्छी तरह से, जब उसने 40 दिन का रोजा रखा, उसको भूख लगी तो आजमाने वाला उसके पास आया और कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है इन पत्थरों से कह कि रोटी बन जा, तो रोटी बन जाएंगी। खुदावंद ने उससे कहा कि ये लिखा है कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा मगर हर कुछ बात से जो खुदा के लबों से निकलती है। हम जानते हैं कि शैतान फिर उसे एक ऊंचे मकाम पर ले गया और कहा कि तू अपनी तें गिरा, क्योंकि लिखा है कि वो अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा ले। खुदा ने कहा कि ये भी लिखा है कि तू अपने खुदा की आजमाइश ना कर। फिर इब्लीस ने उससे कहा कि देख, मैं सारे जहान की शान और शौकत मैं तुझे दे दूंगा अगर तू गिर कर मुझे सजदा करे। खुदा ने कहा कि इब्लीस दूर हो, क्योंकि ये लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा ही की इबादत, प्रस्तिश और उसकी बंदगी करना।
یہ خداوند یسوع مسیح ناصری، جس کی زندگی پاک، جس کی زندگی میں کوئی گناہ نہ تھا، تو بھی کلام کہتا ہے کہ خدا باپ کو یہ پسند آیا، خدا باپ نے یہ ٹھہرا دیا کہ اس کا بیٹا پورے جہان کے گناہوں کو اپنے کاندھوں پر لے کر صلیب کے مقام پر قربان کیا جائے گا۔ وہ خداوند یسوع جب اس نے اپنی خدمت کا آغاز کیا تو بہت سارے لنگے، لولے، محتاج، اندھے لوگ اس کے پاس آئے اور انہیں سب کو معجزانہ طور پر ٹھیک کر دیا، یہاں تک کہ 4 دن کے لازر کو، جو کہ مر گیا تھا، قبر میں دفن تھا، اس کو اس نے زندہ کر دیا۔ قبر میں سے اس کو حکم کہا کہ لازر قبر میں سے نکل آ۔ یہ وہ شخص جس کی زندگی معجزات سے بھری تھی، اچھے کاموں سے بھری تھی، اس پر خدا باپ نے میرے گناہوں کو، آپ کے گناہوں کو، پورے جہان کے گناہوں کو ڈال دیا۔ اس کو کہتے ہیں انگلش میں ڈیوائن ایکسچینج۔ خدا نے ہمارے گناہ اس پہ ڈال دیے، اور وہ جو راست باز تھا، وہ جو اس کی زندگی میں کوئی خطا نہ تھی، اس کی راست بازی مفت میں ہمیں دے دی اور ہمیں مفت میں راست باز ٹھہرا دی۔ میرے عزیزوں، جب ہم یسایا نبی کا صحیفہ پڑھتے ہیں، اس کا 53واں باب اور اس کی 5ویں آیت میں اس طرح سے لکھا ہے، کلام ہمیں بڑی صفائی کے ساتھ خداوند یسوع کے پیدا ہونے سے 850 سال سے پہلے یسایا نے یہ پیشن گوئی کی۔ خداوند کی صلیب کے بارے میں لکھتا ہے، خداوند کی اذیت کے بارے میں لکھتا ہے، یہ بھی لکھتا ہے کہ وہ بے عیب ہے، مگر اس پر خدا باپ نے ہمارے گناہوں کو لادا۔ اس طرح سے لکھا ہے 53واں باب 5ویں آیت، وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا، وہ ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی، اور ہم نے اسے خدا کا مارا اور کوٹا ہوا سمجھا۔ ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہم سب، ہر شخص اپنی راہ کو پھر گیا، پر 6 آیت میں لکھا ہے، پر خداوند نے ہم سب کی بدکرداریاں اس پر لاد دی۔ میرے عزیزو، خدا باپ نے انسان کو بچانے کے لیے، انسان کو گناہ سے مخلصی دینے کے لیے اپنے بیٹے کے کندھوں پر، پیٹھ پر پورے جہان کے گناہوں کو لاد دیا۔ جب ہم 10ویں آیت کو پڑھتے ہیں، لکھا ہے، خداوند کو پسند آیا کہ اس کو کچلے، اس نے اسے غمگین کیا۔ جب اس کی جان قربانی کے لیے گزرانی جائے گی تو وہ اپنی نسل کو دیکھے گا۔ میرے عزیزو، یسوع مسیح ناصری کی جان قربانی کے لیے گزرانی گئی ہے۔ صلیب کے مقام پر چڑھ کر اس نے نہ صرف میرے، آپ کے، پورے جہان کے گناہوں کا فدیہ دیا ہے۔ وہ جو راست باز شخص ہے، جو گناہ سے واقف نہ تھا، اس کی زندگی میں کوئی عیب نہ تھا، وہ میری، آپ کی خاطر، جہان کی خاطر، اس نے وہ گناہ بن گیا تاکہ اس کی راست بازی سے ہم راست باز ٹھہرائے جائیں۔ میرے عزیزو، اگر آج تک آپ گناہوں کا بوجھ لیے ہوئے پھرتے ہو، ایک مسیحا کی تلاش میں ہو کہ جو آپ کی مدد کرے،
تو آپ کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہی وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا ہے جس نے پورے جہان کے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر صلیب کے مقام پر جا کر وہ قربانی دے دی ہے، اور مردوں میں سے جی اٹھ کر ہم سبوں کو مفت میں راست بازی ٹھہرا دیا ہے۔ میری بہن، میرے بھائی، اگر آج تک آپ اپنے گناہوں میں ہو تو یہ ایک اچھا موقع ہے راست باز بن جانے کا، مسیح کی راست بازی کو لینے کا۔ یہ مفت ہے، اس کے لیے آپ کو کوئی قیمت نہیں چکانا پڑے گی، کیونکہ قیمت تو چکا دی گئی ہے۔ خدا کے بیٹے نے قیمت چکا دی گئی ہے۔ آپ کو صرف ایمان لانا ہے، مسیحا میں آنا ہے اور کہنا ہے کہ مسیح خداوند، میں اپنے گناہ تجھے دیتا ہوں، اپنے گناہ تجھے دیتی ہوں، تو آ اور تیری راست بازی، اپنی راست بازی سے تو مجھے بھر دے۔ میرے عزیزو، آج سنہری موقع ہے اپنے گناہ دے دینے کا اور خداوند کی راست بازی کو قبول کر لینے کا۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ایسا کرو، میں دل سے خداوند کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کے اس ایکشن کے لیے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔